बिस्मिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालबात, अस्सलामु अलैकुम। एप्सेक्स ऑनलाइन स्पोर्ट प्रोग्राम में खुश आमदीद। प्यारे बच्चों, इस हफ़्ते में जो कि हमारा 15वां हफ़्ता है, इस हफ़्ते में हम अस्बाग की दोहराई करेंगे। हमारी टेक्स्ट बुक है इस्लामियात हफ्तम, सफ़र नंबर 9 और सफ़र नंबर 15। बाब है बाब दोम ईमानियात व इबादात। सबक का नाम है रसूलों पर ईमान और दूसरा सबक है इस्लाम में इबादत का तसव्वुर। दस्तयाब ज़राए में किताब और इंटरनेट शामिल हैं। अस्बाग का तारुफ। इस्लाम में इबादत के तसव्वुर को वाज़ेह किया गया है कि अल्लाह ही की इबादत और बंदगी में ज़िंदगी गुजारनी चाहिए। वही माबूद हकीकी है, वही वहदहू ला शरीक काला है और सिर्फ़ इबादत के लायक रब करीम ही की ज़ात है। और इसी तरह अल्लाह ताला पर ईमान के साथ साथ हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी मानने से ही हमें दुनिया और आखिरत की कामयाबी मिल सकती है। सबक शुरू करने से पहले आज की अच्छी बात। तुम दूसरों के रास्ते की रुकावटें दूर करते जाओ, तुम्हारी अपनी मंजिल का रास्ता आसान होता जाएगा। तो प्यारे बच्चों, दूसरों के साथ भलाई करें। दूसरे अगर किसी मुश्किल में हैं तो उनका साथ दें, उनके लिए आसानियाँ पैदा करें। आप लोगों के लिए आसानियाँ पैदा करेंगे तो अल्लाह तबारक व तआला आपकी मंजिलें आसान करता जाएगा और आपकी मंजिल तक पहुँचने का रास्ता आसान से आसान तर होता जाएगा। सबसे पहले अस्बाग के तदरीसी मकासद। इस्लाम में इबादत के सही तसव्वुर को समझ सकें। तलबा इस काबिल हों कि इबादत, नमाज, रोज़ा, ज़कात और हज की अहमियत को समझ सकें। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़ातमुन नबिय्यीन होने के मुतालिक जान सकें और रसूलों की बासत के मकासद को समझ सकें। सबसे पहले हम सबक की दोहराई करते हैं। सबक का नाम है रसूलों पर ईमान। प्यारे बच्चों, रसूल के लुग़वी मानी है पैगाम देकर भेजा हुआ। इस्तिलाह में ऐसा नेक और बरगज़ीदा शख्स या अल्लाह ताला के करीब ऐसा करीबी शख्स जो अल्लाह ताला का पैगाम लोगों तक पहुँचाए। अल्लाह ताला ने अपना पैगाम पहुँचाने के लिए जिन ख़ास बंदों को मुंतखब फरमाया है उनको नबी और रसूल कहा जाता है। अल्लाह ताला ने रसूलों का सिलसिला, अंबिया कराम का सिलसिला हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से शुरू हुआ और हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ख़त्म हो गया। अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस दुनिया में भेजकर बासत का सिलसिला ख़त्म फरमा दिया। आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद अब कोई नबी नहीं आएगा और यही अकीदा ख़त्म नबूवत कहलाता है। कुरान करीम में सूरह अल-अहज़ाब की आयत नंबर 40 में अल्लाह ताला का इरशाद होता है, तर्जुमा, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारे मर्दों में से किसी के बाप नहीं हैं, लेकिन वो अल्लाह के रसूल हैं और सब अंबिया के आखिर में, और अल्लाह हर चीज़ का खूब इल्म रखने वाला है। रिसालत के तकाज़े। प्यारे बच्चों, अल्लाह ताला पर ईमान लाने के साथ साथ रसूलों पर ईमान लाना भी उतना ही ज़रूरी है। रसूलों पर ईमान लाने के मुख्तलिफ़ तकाज़े हैं जिनका पूरा करना लाजिम है। मोहब्बत रसूल, ताज़ीम रसूल, नुसरत रसूल, इत्तबाओ रसूल, ये तमाम रिसालत के तकाज़ों में शामिल हैं। हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि तुम में से कोई भी शख्स उस वक्त तक ईमानदार नहीं हो सकता जब तक कि वो मुझे अपनी जान से बढ़कर महबूब ना रखे। कुरान करीम में अल्लाह ताला फरमाते हैं, तो जो लोग ईमान लाए और उनकी रफ़ाकत की और उन्हें मदद दी और जो नूर उनके साथ नाजिल हुआ है उसकी पैरवी की, वो ही मुराद पाने वाले हैं। तो प्यारे बच्चों, हमें इन तमाम तकाज़ों को पूरा करना चाहिए।
نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکامات اور تعلیمات کی ترویج کرنا، ان کی اشاعت اور عملی طور پر ان کو اپنانے کے لیے جد و جہد کرتے رہنا، یہ بھی رسالت پر ایمان کا ایک تقاضا ہے۔ زندگی کے تمام معاملات میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اسوہ حسنہ کی تقلید کی جائے، ان کے احکامات اور ان کی ہدایات پر عمل کیا جائے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اے مومنو، اللہ کی اطاعت کرو اور اس کے رسول کی اطاعت کرو۔ پیارے بچوں، اب ہم دوسرے سبق کی دہرائی کرتے ہیں اور وہ ہے اسلام میں عبادت کا تصور۔ اسلام میں عبادت کا تصور بہت وسیع ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمارا آقا و مالک ہے، ہمارا پیدا کرنے والا، ہمارا تخلیق کار وہی ہے، وہی معبود حقیقی ہے اور عبادت کے لائق ہے۔ اللہ تعالیٰ نے بنی نوع انسان کو، جن و انس کو اس دنیا میں صرف اور صرف اپنی بندگی کے لیے، اپنی عبادت کے لیے بھیجا ہے۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ اس کی بندگی و عبادت میں زندگی گزاریں، کیونکہ وہی معبود برحق ہے۔ اسلام نے نماز، روزہ، زکوٰۃ اور حج کے ذریعے سے عبادات کا ایک جامع نظام دے دیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اور بہت سے حقوق کے متعلق بھی بتا دیے ہیں جن کا پورا کرنا بھی بے حد ضروری ہے۔ ان میں حقوق العباد بھی شامل ہیں، اور حقوق العباد بھی اللہ تعالیٰ کی عبادت ہی کا ایک ذریعہ ہے۔ سورہ زاریات میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، ترجمہ، اور میں نے جنات اور انسانوں کو صرف اسی لیے پیدا کیا کہ وہ میری بندگی اختیار کریں۔ تمام مذاہب میں عقائد کے بعد سب سے زیادہ اہمیت عبادت کو دی گئی ہے۔ عقائد اور عبادت لازم و ملزوم ہیں اور ان کو ایک دوسرے سے الگ نہیں کیا جا سکتا۔ پیارے بچوں، عقیدے کی مثال ایک درخت کی سی ہے اور عبادت اس درخت کا پھل ہے۔ جس طرح درخت اپنے پھل سے پہچانا جاتا ہے، بالکل اسی طرح انسان کو اللہ کے احکامات کی اطاعت اور ان کو پورا کرنے کے لیے پیدا کیا گیا ہے کہ وہ صرف اور صرف خالق دو جہاں کی اطاعت کرے اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائے، اور اللہ اور اس کے بھیجے ہوئے دین کی مکمل پیروی کرے۔ اسلام نے کلمہ شہادت، نماز، روزہ، زکوٰۃ اور حج جیسی عبادات بتا کر ایک دین کو مکمل اور جامع بنا دیا ہے۔ ایک مکمل ضابطۂ حیات ہمیں اسلام ہی مہیا کرتا ہے۔ عبادت کی اصل روح یہ ہے کہ نماز، روزہ، زکوٰۃ اور حج کی ادائیگی کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ جو بھی احکام اپنے بندوں کو دیتے ہیں ان کی بجا آوری کی جائے۔ عبادت کی اصل روح ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو جو بھی احکام دیتے ہیں ان پر بلا تردد عمل کیا جائے، اور پورے اعتماد اور یقین کے بغیر ایسا کرنا ناممکن ہے۔ اطاعت و عبادت الہی کو صرف نماز، روزہ اور دیگر فرائض تک محدود سمجھنا غلط ہے۔ اللہ تعالیٰ نے حقوق اللہ اور حقوق العباد کا ایک مکمل ضابطۂ حیات دیا ہے جس کی بجا آوری ضروری ہے۔ اس کے برعکس حقیقی عبادت یہ ہے کہ بندہ جس دن سن بلوغ کو پہنچے، سوچنے سمجھنے کے قابل ہو جائے، اس دن سے لے کر آخری دن تک، اپنی زندگی کے آخری دن اور آخری سانس تک کوئی بھی ایسا عمل نہ کرے جو خلاف شریعت ہو۔ پیارے بچوں، امید کرتی ہوں سبق کے اہم نکات آپ کو ذہن نشین ہو گئے ہوں گے۔ سبق کا اعادہ کرتے ہیں۔ اسلام عبادات کا جامع اور مکمل نظام دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے جن و انس کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ پر کامل یقین رکھنے کے ساتھ ساتھ تمام انبیاء اور رسولوں پر ایمان لانا بھی از حد ضروری ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو آخری نبی ماننا اور تمام انبیاء اور رسولوں پر بلا تفریق ایمان لانا مسلمان ہونے کے لیے ضروری ہے۔ آخر میں گھر کا کام بتا دوں، سورہ والضحیٰ جو کہ بیٹا آپ پہلے پڑھ چکے ہو، تو پیارے بچوں سورہ والضحیٰ کی آپ دہرائی کریں۔ تمام جو آپ کو ابھی اہم نکات بتائے گئے ہیں اسباق کے بارے میں، ان
کی دہرائی کریں، اسباق کی دہرائی کریں اور اہم نکات کو ذہن نشین کریں۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ شکریہ۔